السلام علیکم دوستو، پاکستان بامقابلہ ویسٹ انڈیز تین ٹی ٹوینٹی اور تین ون ڈے میچز کھیلے جانے ہیں۔ دوستو اس حوالے سے آپ دوستو کو تمام تر رپورٹ بتانے والا ہوں۔ ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم پاکستان پہنچ چکی ہے کراچی نیشنل کرکٹ اسٹیڈیم میں۔ آئیے اس حوالے سے آپ دوستوں کو مکمل تفصیل بتانے والا ہوں۔ دوستو دشمن بھی حیران کہ ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کو اتنی سیکورٹی دی گئی، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کو بھی بہت سی سیکورٹی دی گئی تھی اور انہوں نے نہیں مانا تھا اور باتیں کی تھیں جس کی وجہ سے وہ سیریز نہیں کھیلی تھی۔ اب ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کو اتنی سیکورٹی دی گئی ہے کہ آپ کو یہ بات بھی نہیں کر سکتا، اور شاندار استقبال بھی کیا گیا ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کا، دشمن بھی حیران ہے۔ آئیے دوستو اس حوالے سے آپ دوستوں کو مکمل تفصیل بتانے والا ہوں۔ دوستو پاکستان کرکٹ ٹیم کے پکے فینز ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا کر آل پر لازمی کلک کر دینا ہے۔ تو دوستو بڑھتا ہوں ویڈیو کی جانب اور آپ دوستوں کو بتاتا ہوں اس حوالے سے مکمل تفصیل۔ دوستو ان میچز کا ٹائم ٹیبل بھی اچانک تبدیل کر دیا گیا ہے۔ دوستو تین ٹی ٹوینٹی میچز پہلے کھیلے جانے تھے پاکستانی وقت کے مطابق دن کے 3 بجے، لیکن اب یہ میچز دن کے 3 بجے نہیں کھیلے جائیں گے۔ ابھی کی تازہ ترین خبر نکل کر سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان بامقابلہ ویسٹ انڈیز تین ٹی ٹوینٹی میچز پاکستانی وقت کے مطابق رات کے 6 بجے شروع ہوں گے، شام 6 بجے کھیلے جائیں گے۔ پاکستان بامقابلہ ویسٹ انڈیز پہلا ٹی ٹوینٹی میچ 13 دسمبر کو کھیلا جائے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔